एफ ब्लॉक कॉलेज की तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आपकी टीचर समीना अशरफ आपसे मुखातिब है। आज हम करेंगे एरिक्सन का नफसी समाजी नमू का नज़रिया। इससे पहले वकूफ़ी नमू का नज़रिया हम कर चुके हैं जो पियाजे का दिया हुआ था। अब हम नफसियाती समाजी नमू का नज़रिया करेंगे, ये एरिक्सन का दिया हुआ है। एरिक्सन के मुताबिक इंसान की शख्सियत की नशोनुमा में मुआशरे का बहुत ज़्यादा असर होता है, और जब इंसान मुआशरे के साथ तामुल करता है यानी इंटरेक्ट करता है, यानी जब वो मुआशरे में रहता है और मुआशरे के साथ लेन देन करता है, तो उसके नतीजे में ना सिर्फ उसकी समाजी नमू होती है बल्कि उसके साथ साथ उसकी शख्सियत भी बनती है। फ्रॉइड ने अपने नज़रिए में एक तस्वुर दिया था अना यानी ईगो का, तो एरिक्सन ने उसी फ्रॉइड के अना के दिए हुए तस्वुर के ऊपर अपने नफसी समाजी नज़रिए को उस्तवार किया। एरिक्सन के मुताबिक अना बहुत इम्पॉर्टेंट होती है और ये 8 मदारिज में से गुजर कर तश्कील पाती है। ये 8 मदारिज उसकी पूरी ज़िंदगी पर मुहीत होते हैं। इसको उसने 8 बहरानों यानी क्राइसिस का नाम दिया। बहरान या क्राइसिस का मतलब है मुश्किल सूरत हाल। एरिक्सन के नज़रिए के मुताबिक इंसान अपनी ज़िंदगी के हर दर्जे पर एक मुश्किल सूरत हाल से गुजरता है, और अगर वो उस मुश्किल सूरत हाल पर काबू पा ले तो कामयाब हो जाता है और अगले दर्जे पर चला जाता है, लेकिन अगर वो उस बहरान पर काबू ना पा सके तो वो उसी दर्जे पर रह जाता है। एरिक्सन के नज़रिए की कुछ खुसूसियात ये हैं कि एक तो उसने बताया कि ये इंसान की समाजी और शख्सियत की नमू सारी ज़िंदगी पर मुहीत है। वो बलूगत में या किसी ख़ास उम्र में जाकर मुकम्मल नहीं होती, बल्कि वो सारी ज़िंदगी बल्कि मौत तक होती रहती है। एरिक्सन के मुताबिक इंसान की शख्सियत की और उसकी समाजी नमू 8 मदारिज या बहरानों से गुजरती है। वो 8 मदारिज ये हैं। नंबर 1, एतमाद बमुकाबला बेएतमादी, खुद मुख्तारी बमुकाबला शर्म झिझक और शक, आज़ादाना इजहार बमुकाबला एहसास जुर्म, मेहनत बमुकाबला एहसास कमतरी, शनाख्त बमुकाबला किरदारी उलझाओ, बेतकल्लुफ़ी की गहरी दोस्ती बमुकाबला तन्हाई और इलहदगी, नस्ल को आगे बढ़ाना बमुकाबला ठहराओ, और ज़ात या अना की सालमियत बमुकाबला मायूसी। आपने नोट किया कि हर बहरान या हर दर्जे पर 2 अहम खुसूसियात हैं। मसलन पहले दर्जे की 2 अहम खुसूसियात हैं एतमाद और बेएतमादी, और ये दोनों एक दूसरे के उलट हैं। यानी जाहिर है कि एक वक्त में या तो इंसान के अंदर एतमाद होता है या बेएतमादी होती है। इसी तरह दूसरे दर्जे में भी 2 ऑपोजिट किस्म की खुसूसियात हैं, या खुद मुख्तारी या शर्म झिझक और शक। एरिक्सन के मुताबिक इंसान हर दर्जे पर 2 खुसूसियात में से कोई एक हासिल करता है। यानी एतमाद बमुकाबला बेएतमादी का जो दर्जा है, इसमें या वो एतमाद हासिल करेगा या बेएतमादी। अगर तो वो इस दर्जे की मुश्किलात से निपट लेता है तो उसको मस्बत यानी पॉजिटिव नतीजा हासिल होगा, यानी एतमाद हासिल हो जाएगा, और अगर वो इस क्राइसिस या बहरान से नहीं निपट सकता तो उसको बेएतमादी हासिल होगी। इसी तरह दूसरे दर्जे पर भी अगर वो क्राइसिस से निपट लेता है तो उसको खुद मुख्तारी हासिल होगी, वरना शर्म झिझक और शक का शिकार हो जाएगा। इसी तरह तीसरे, चौथे और 5वें दर्जे पर भी अगर वो बहरान से निपट लेता है तो वो आज़ादाना इजहार या मेहनत या शनाख्त वगैरह हासिल करेगा, और अगर नाकाम होता है मनफी नतीजा यानी बेतमादी, शर्म झिझक और शक या एहसास जुर्म या एहसास कमतरी वगैरह उसको हासिल होगी। तो अब हम देखते हैं कि इंसान की नफसी समाजी नमू इन मदारिज में से किस तरह गुजर कर आगे बढ़ती है। पैदाइश से लेकर 1-1.5 साल की उम्र तक बच्चा एतमाद बमुकाबला बेएतमादी के दर्जे पर होता है। इस उम्र में बच्चा बिल्कुल बेबस होता है और वो अपनी माँ या जो भी उसका जो केयर गिवर होता है उसके ऊपर मुकम्मल तौर पर डिपेंडेंट यानी इन्हिसार करने वाला होता है। इस उम्र में अगर बच्चे की माँ उसकी ज़रूरियात वक्त पर पूरी करे और एक डिसिप्लिन के मुताबिक पूरी करे या उसकी ज़रूरत के मुताबिक पूरी करे, तो बच्चे को अपनी माँ के ऊपर और दुनिया के ऊपर एतमाद पैदा होता है। यानी वो ये सीख जाता है कि ये दुनिया ऐसी जगह है जहाँ पे कोई उसको अकेला नहीं छोड़ेगा, जहाँ उसको कोई तकलीफ़ नहीं होगी और जहाँ उसकी ज़रूरियात पूरी होंगी। उसको जब भूख लगेगी उसको दूध मिल जाएगा, उसको जब तकलीफ़ होगी तो उस तकलीफ़ को दूर किया जाएगा, उसको जब सर्दी गर्मी लगेगी तो उसकी सर्दी गर्मी दूर कर दी जाएगी।
اسی طرح بچہ اپنی ماں کو پہچاننا شروع کر دیتا ہے. اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی ماں وقتی طور پر کسی کام سے اگر اس کی نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہے یا گھر سے باہر چلی جاتی ہے تو اس کے بعد وہ واپس لازمی آ جائے گی اور اس کی ضرورتیں پوری کرے گی. تو اگر تو اس عمر میں بچے کی کیئر اچھی ہو اور اس کی ضرورتیں اچھے طریقے سے پوری ہوں تو بچہ اعتماد سیکھتا ہے. لیکن اگر اس کی ضرورتیں ایک بے ہنگم انداز میں یا غیر منظم انداز میں پوری ہوں، مثلا جب اس کو بھوک نہیں لگ رہی تو اس کو زبردستی دودھ پلا دیا جائے، یا جب اس کو بھوک لگ رہی ہے تو اس وقت اس کو دودھ نہ پلایا جائے، یا وہ جب اس کو اپنی ماں کی ضرورت ہے تو اس کی ماں اس کے پاس نہ ہو، تو ایسے حالات میں بچے کے اندر بے اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے اور وہ دنیا کے بارے میں یہ سبق لیتا ہے کہ یہ دنیا ایک ناقابل اعتماد جگہ ہے. اور یہ بے اعتمادی پھر ساری زندگی اس کے ساتھ چلتی ہے. اعتماد بھی ساری زندگی اس کے ساتھ چلتا ہے اور بے اعتمادی بھی، اگر بے اعتمادی پیدا ہو تو وہ بھی ساری زندگی اس کے ساتھ چلتی ہے. اگر بچے کے اندر اعتماد پیدا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پہلے بحران سے وہ کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہوا ہے اور اس کی نفسی سماجی نمو پہلے بحران سے اچھے طریقے سے آگے بڑھی ہے. اب وہ دوسرے درجے پر پہنچ گیا ہے. دوسرے درجے کو کہا جاتا ہے خود مختاری بمقابلہ شرم، جھجک اور شک. یہ مرحلہ تقریباً 1.5 سے 3 سال کی عمر تک ہوتا ہے. اس مرحلے کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں بچہ خود مختار ہونا چاہتا ہے کیونکہ وہ چلنا سیکھ چکا ہے، اس کو اپنے ہاتھ پاؤں پر کنٹرول آ رہا ہے، اس لیے وہ اپنی مرضی سے ہر جگہ جانا، چلنا پھرنا پسند کرتا ہے، اپنے ہاتھ سے ہر کام کرنا پسند کرتا ہے. مثلا وہ یہ کہے گا کہ پلیٹ اور چمچہ اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے اور وہ اپنی مرضی سے کھائے پیے. اس عمر میں اگر بچے کے اوپر بہت زیادہ پابندیاں لگائی جائیں یا اس کو بہت زیادہ گود میں اٹھا کر رکھا جائے یا اس کو اپنی مرضی سے کوئی کام نہ کرنے دیا جائے تو بچے کے اندر خود مختاری پیدا نہیں ہوتی بلکہ اس کے اندر شرم، جھجک اور شک پیدا ہو جاتا ہے. اور اپنی صلاحیتوں کے بارے میں یہ شرم، جھجک اور شک ساری زندگی اس کے ساتھ رہتا ہے. اس کے برعکس اگر ماں باپ بچے کو اپنی مرضی سے موو کرنے دیں، اس کو چلنے پھرنے دیں، اس کو اپنے چھوٹے موٹے کام خود کرنے دیں اور ساتھ ساتھ اس کو سپورٹ بھی دیتے رہیں تو بچے کے اندر خود مختاری کا احساس پیدا ہوتا ہے. بچے اس مرحلے پر زبان کا استعمال بھی سیکھ جاتے ہیں اور وہ جب زبان کے ذریعے اپنی ضروریات یا اپنی مرضی کا اظہار دوسروں کے سامنے کرتے ہیں تو اس پر بھی ان کو خود مختاری کا احساس ہوتا ہے. اگر اس عمر میں والدین بچوں کے اوپر بہت زیادہ روک ٹوک کریں، بہت پابندیاں لگائیں یا ان کو ڈراتے رہیں کہ تم گر جاؤ گے، چوٹ لگ جائے گی، بھاگو مت، چلو مت، سیڑھیاں مت چڑھو، یہ کام نہ کرو، وہ کام نہ کرو، تو اس طرح بچے کے اندر شرم، جھجک اور شک پیدا ہوتا ہے. اسی طرح اگر بچوں کو بالکل آزاد چھوڑ دیا جائے، اس طرح کہ وہ اپنے ماحول کو خود ہی ایکسپلور کرتے رہیں اور اس دوران میں وہ گر جائیں یا ان کو کوئی چوٹ لگ جائے تو تب بھی بچوں کے اندر شرم، جھجک اور شک پیدا ہو سکتا ہے. اس لیے والدین کے رویے میں ایک توازن ہونا چاہیے کہ وہ بچوں کو خود مختار ہونے بھی دیں اور ساتھ ساتھ ان کی حفاظت کا بھی خیال رکھیں. بچوں کی نفسی سماجی نمو کا تیسرا مرحلہ ہے آزادانہ اظہار بمقابلہ احساس جرم، اور یہ ہوتا ہے 3 سے 6 سال کی عمر تک. اس عمر میں بچے آزادی چاہتے ہیں، وہ کوئی کام اپنی طرف سے خود شروع کرنا چاہتے ہیں اور اس کو پایۂ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں. وہ اپنے ماحول میں نئی سے نئی چیزوں کو ہاتھ لگاتے ہیں اور نئی سے نئی مہارتیں سیکھنا چاہتے ہیں. مثلاً وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے کپڑے پہنیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو کنگھی کرنا آ جائے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اپنے جوتے کے تسمے خود باندھنے آ جائیں. وہ کھلونوں کو اپنی مرضی سے چلانا اور ہاتھ لگانا پسند کرتے ہیں. وہ نئے سے نئے کام کرنا چاہتے ہیں، مثلاً سائیکل چلانا چاہتے ہیں، ڈرائنگ کرتے ہیں، پینٹنگ کرتے ہیں، اپنی امی کے کہنے پر ان کی مدد کرتے ہیں، ٹیبل کے اوپر برتن سیٹ کرتے ہیں. اگر بچوں کو یہ تمام کام کرنے کی اجازت دی جائے تو ان کے اندر آزادانہ اظہار کا احساس پیدا ہوتا ہے. لیکن اگر ان کے ان کاموں پر پابندی لگائی جائے، زیادہ روک ٹوک یا ان کے اندر غلطیاں نکالنا یا ان کو کوئی نیا کام کرنے کی اجازت نہ دینا ان کے اندر ایسا احساس جرم پیدا کرتا ہے جو کہ ساری زندگی ان کے ساتھ چلتا ہے. لیکن مناسب حد تک نئے کاموں کی اجازت دینا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی مدد اور ان کی حفاظت کا خیال رکھنے سے بچوں میں آزادانہ اظہار کا احساس پیدا ہوگا
جو ان کی صحت مند نشو و نما کا ایک اہم مرحلہ ہے۔ نفسی سماجی نمو کے 2 مراحل ہم نے آج پڑھ لیے ہیں، باقی انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے۔